مسجد ہر مالی تعاون کرتے ہوئے جائے گئی مالی جہاد میں اپنا حصہ ملاتے ہوئے جائے گئی لڑکے جہاد کے گناہ کبیرہ سے خود کو بچاتے ہوئے جائے گئی لا الہ الا اللہ کی سربلندی خاطر لڑنے والے قتل مرنے والے مجاہدین نام کا مالی تعاون کرتے ہوئے جائے گئی شہدائے نام سے تعاون کرتے ہوئے جائے گئی